بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے، اور درود لا محدود حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ ناز کے اندر، بارگاہ پروکار کے اندر، حدیتن عقیدتن محبتن نظرانتن تحفتن مودتن ادبن پیش کرنے کے بعد، حضرت فقیر باب حسین کمال رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، درود شریف کی برکات، نعت کی نسبت درود شریف کی فضیلت زیادہ ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ